सूरत तौबा की आयत नंबर 25। सूरत तौबा का चौथा रुकू 10वें पारे का 10वां रुकू। लक़द नसरकुमुल्लाहु फी मवातिन कसीरा, बेशक अल्लाह ने बहुत जगह तुम्हारी मदद की। व यौम हुनैन, और हुनैन के दिन। इज़ आजबतकुम कसरतुकुम, जब तुम अपनी कसरत पर इतरा गए थे। फलम तुगनी अन्कुम शैआ, तो वो तुम्हारे कुछ काम न आई। व ज़ाक़त अलैकुमुल अर्दु बिमा रहुबत, और जमीन इतनी वसी होकर तुम पर तंग हो गई। सुम्मा वल्लैतुम मुदबिरीन, फिर तुम पीठ देकर फिर गए। हुनैन एक वादी है जो ताइफ के करीब है और मक्का मुकर्रमा से चंद मील के फासले पर है। यहाँ पर मक्का मुकर्रमा की फतह के बाद थोड़े दिनों के बाद ही कबीले हवाजिन और सकीफ से मुसलमानों की जंग हुई। इस जंग का सबब यह हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 8 हिजरी में रमजानुल मुबारक के महीने में मक्के शरीफ को फतह किया। एक रिवायत यह है कि 16 रमजान को मक्का शरीफ फतह हुआ और एक रिवायत 20 रमजान की है। मक्का शरीफ की फतह के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का शरीफ में क़याम फरमाया। मुख्तलिफ किस्म के कबीले सरकार की बारगाह में आते और वो इस्लाम कबूल करके जाते। दीन की तालीमात लोग हासिल कर रहे थे। फतह मक्का से पहले कभी 2 आदमी मुसलमान हो रहे हैं, कभी 10 हो रहे हैं, कभी 5 हो रहे हैं, लेकिन फतह मक्का के बाद अल्लाह ताला ने ऐसी शौकत इस्लाम को अता फरमाई कि सैकड़ों की तादाद में पूरा पूरा कबीला एक साथ मुसलमान हो रहा था। इतने में ये इत्तला मिली कि कबीलाए हवाजिन और सकीफ के लोग हुनैन के मकाम पर जमा हो गए और इर्द गिर्द से भी काफिर जमा हो रहे हैं और एक जंग की तैयारी की जा रही है ताकि एक लश्कर तैयार हो और मक्के शरीफ पर हमला करके मुसलमानों से बदला लिया जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत करीमा ये थी कि आप काफिर को जंग की तैयारी का मौका नहीं देते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग का हुक्म दिया और मुसलमान मक्के शरीफ से हुनैन गए। उस वक्त मुसलमानों की तादाद 12,000 या उससे कुछ जायद थी और काफिरों मुशरिकों की तादाद 4,000 थी। जब दोनों लश्कर मुकाबिल हुए तो मुसलमानों में से किसी शख्स ने अपनी कसरत पर नजर करके ये कहा कि अब हम हरगिज मगलूब न होंगे। उन्होंने कहा कि हमारे पास पहली दफा ऐसा है कि जंग में असला भी पूरा है, घोड़े भी पूरे हैं, तलवारें भी पूरी हैं, नेज़े, तीर, कमान, ढाल, जिरा, हर चीज पूरी है और पहली दफा है कि हमारी तादाद भी काफिरों से 3 गुना जायद है। हम 12,000 हैं और ये सिर्फ 4,000 हैं, तो हम आज हरगिज जंग नहीं हारेंगे और फतह सिर्फ हमारी ही है। ये कलीमा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गिरा गुजरा, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर हाल में अल्लाह ताला पर तवक्कुल फरमाते थे, तादाद की किल्लत और कसरत पर नजर न रखते थे। अल्लाह ताला इस सुन्नत पर हमें भी अमल की तौफीक अता फरमाए। हम अपनी सलाहियतों पर, अपनी ताकत पर, अपनी अफरादी कुव्वत पर नजर न रखें, हर वक्त हम अल्लाह पर भरोसा करें। जंग शुरू हुई, जंग बड़ी शदीद हुई, आखिरकार अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह अता फरमाई और मुसलमान माल गनीमत लेने में मसरूफ हो गए और लश्कर जो काफिरों का था वो भागा। काफिरों के लश्कर ने जब ये देखा कि मुसलमान माल गनीमत हासिल कर रहे हैं और ये खुला मैदान है, तो उन्होंने पलटकर तीरों की बारिश शुरू कर दी। 4,000 काफिर थे
ہزاروں تیر کافروں کی طرف سے آئے اور وہ تیر اندازی میں بہت مہارت رکھتے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ اس ہنگامے میں مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے۔ اگر مسلمان اس میدان میں کھڑے رہتے تو وہاں کوئی رکاوٹ نہ تھی، تیر سیدھے مسلمانوں پر آ رہے تھے تو وہ تیر کھا کھا کے زخمی ہو کر شہید ہو جاتے، تو انہیں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگنا پڑا تاکہ تیروں کی رینج سے وہ باہر نکل جائیں۔ لشکر بھاگ پڑا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کے بیٹے ابو سفیان بن حارث موجود تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جرت اور بہادری، سبحان اللہ۔ اب آپ اکیلے ہیں اور آپ کے ساتھ صرف 2 صحابہ ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت اپنی سواری کو کفار کی طرف آگے بڑھایا، حضور پیچھے نہیں ہٹے، اور آپ اپنی سواری کو لے کر کافروں کی طرف بڑھنے لگے، اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ بلند آواز سے اپنے اصحاب کو پکاریں۔ ان کے پکارنے پر وہ صحابہ لبیک لبیک کہتے ہوئے پلٹ آئے۔ میں نے یہ واقعہ اور اس طرح کے واقعات پہلے بھی سنے ہیں اور پڑھے ہیں، لیکن تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بننے کے بعد، اور ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ خادم حسین رضوی دامت برکاتہم العالیہ نے جو بچے کو اس نعرے سے پیار دیا کہ آج بچہ یہ نعرہ لگاتا ہے لبیک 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 یا رسول اللہ، تو 100 آدمی یا 200 آدمی بھی نعرہ لگاتے ہیں تو یہ ایک ایسی ہیبت ہوتی ہے کہ ہم نے دیکھا کہ دشمن ہل جاتا ہے۔ اللہ نے اس نعرے میں بڑی روحانیت رکھی ہے۔ تو میں اب یہ سوچتا ہوں کہ ذرا اس منظر کو ہم تصور میں لائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سواری پر ہیں، حضرت عباس ساتھ میں ہیں، حضرت ابو سفیان بن حارث آپ کے ساتھ ہیں، اور حضور کافر کی طرف بڑھ رہے ہیں، کافروں کی طرف، اور حضرت عباس آواز لگاتے ہیں کہ آؤ اس طرف، تو 12,000 صحابہ کرام جب لبیک یا رسول اللہ کہتے ہوئے آگے بڑھے ہوں گے، لبیک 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 کے نعرے لگا کر، تو حنین کے میدان میں کیا منظر ہوگا۔ آج استاد محترم تحریک لبیک یا رسول اللہ کے زیر اہتمام اسی لبیک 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 کے نعروں کی یاد تازہ فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس تحریک کو مزید برکتیں عطا فرمائے۔ لبیک کے معنی ہوتے ہیں میں حاضر ہوں۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام کو بلاتے تو صحابہ کہتے لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، یہ کہتے ہوئے دوڑتے ہوئے آتے۔ تو ہم جب لبیک کا نعرہ لگاتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، تو اس کے معنی ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ خادم حسین رضوی صاحب یہ فرماتے ہیں، اس کے معنی یہ ہے کہ یا رسول اللہ، آپ کے دین کی خاطر، آپ کی عزت کی خاطر میری جان بھی حاضر ہے، میرا سب کچھ حاضر ہے، میرا مال بھی حاضر ہے۔ کفار سے پھر جنگ شروع ہوئی۔ جب لڑائی خوب گرم ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک میں ہاتھ میں سنگریزے لے کر کفار کے منہوں پر مارے اور فرمایا رب محمد کی قسم بھاگ نکلے۔ تو یہ مارنا تھا کہ کفار بھاگ پڑے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی غنیمتیں مسلمانوں کو تقسیم فرما دی۔ ان آیتوں میں اس واقعے کا بیان ہے، لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ، بے شک اللہ نے بہت جگہ تمہاری مدد کی، بہت سے غزوات میں مسلمانوں کو کافروں پر غلبہ عطا فرمایا۔ بدر میں، غزوہ بنی قریظہ، غزوہ بنی نضیر، حدیبیہ کے مقام پر، غزوہ خیبر اور فتح مکہ کے موقع پر اللہ نے جگہ جگہ مسلمانوں کی مدد فرمائی۔
وَيَوْمَ حُنَيْنٍ اور حنین کے دن مسلمانوں کے ساتھ ایسا معاملہ کیوں ہوا؟ اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ جب تم اپنی کثرت پر اترا گئے تھے، فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا تو وہ تمہارے کچھ کام نہ آئی، وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ اور زمین اتنی وسیع ہو کر تم پر تنگ ہو گئی اور تم وہاں نہ ٹھہر سکے، ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ پھر تم پیٹھ دے کر پھر گئے۔